अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे साथ मौजूद हैं मेरे प्यारे चाचा जान हज़रत मौलाना हिदायतुल्लाह साहब। माशाल्लाह इल्म व अमल में जो है वो बहुत आगे हैं और मैं इनसे हमेशा जो है वो नसीहतें और इस्लाह की बातें जो है वो पूछता हूँ। तो कुछ सवालात थे जो मैं इनके सामने रखूँगा। तो सवाल मेरा सबसे पहले ये था कि अगर मैं एक हलके में जो है वो वोट देना चाहता हूँ और बहुत सारे उम्मीदवार खड़े हैं और उसके अंदर एक भी अगर जो है वो अच्छा इंसान नहीं है, यानी कि जो मजहबी बंदा नहीं है, और एक को भी मैं ठीक नहीं समझता, तो मैं किसको वोट दूँगा? थोड़ा सा जो है वो बताएंगे हमें। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुनियादी तौर पर जो आपने इलेक्शन के मुतालिक सवाल किया है, तो ये निज़ाम जो है ना इलेक्शन का, इसको जमहूरी निज़ाम कहते हैं। दीन इस्लाम की तालीमात में जमहूर का तस्वुर तो है, जमहूरियत का नहीं है। जमहूर का तस्वुर तो है, जमहूरियत का तस्वुर नहीं। लेकिन चूँकि हम मजबूर हैं, हमारा मुल्क में यही निज़ाम चल रहा है, तो अगर कोई शख्स तब्दीली भी अगर लाना चाहता है, इस निज़ाम के हवाले से कुछ इस्लाह भी करना चाहता है, तो उसको भी इसी निज़ाम का पहले हिस्सा बनना पड़ेगा। तो फिर ही वो जो है कोई ना कोई अपना किरदार अदा कर सकता है। तो बेहतर ये है कि वोट इस्तेमाल करते वक्त हमेशा ये देखें कि दो चीज़ें हैं। एक तो ये है कि भाई दीनी लिहाज से कोई अल्लाह रसूल का नाम लेने वाला, कोई अल्लाह के रसूल के तालीमात को जानने वाला, कोई दीन इस्लाम के अहकाम से कुछ न कुछ वाकिफ़ हो, ऐसे आदमी को वोट देना चाहिए। और अगर आप समझते हैं कि वे सारे एक जैसे ही हैं, हाँ जी, तो बहरहाल मुसलमान सारे एक जैसे तो नहीं होते, कोई न कोई ज़रूर उसमें खैर होती है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अन्नासु मआदिन कमादिन अर्ज़, के लोग जो है ना वो उनकी मिसाल कान की तरह है। जैसे ज़मीन के कानों से खजाने निकलते हैं, तो लोगों के अंदर भी अल्लाह ने मुख्तलिफ सलाहियतें रखी। तो बहुत दफ़ा ऐसे होता है कि एक आदमी ज़ाती तौर पर वो बेदीन है या कोई दीनी एतबार से उसका कोई तारुफ नहीं है, लेकिन फिर भी वो किसी मौके पर जो है ना वो बंद बांध देता है किसी शर के आगे, किसी मुसीबत के आगे। कोई असम्बली के अंदर बाज़ दफ़ा ऐसा बिल आता है जो हमारी अक़दार के ख़िलाफ़, हमारी मईशत के ख़िलाफ़, या ऐसा जो जिससे ये समझते हैं कि नुकसान होगा मुल्क को, मिलत को, तो कोई ना कोई बंदा अगर तो वो जिम्मेदार नहीं भी होता, लेकिन वो बंद बांध देता है, कोई ना कोई वो अपना किरदार अदा करते हैं। तो इन चीज़ों को देख कर कि चलो कहीं तो काम आए, खैर को फैलाने में या शर को रोकने में, जो आदमी इस तरह का नज़र आए उसको रोकने में। बहुत शुक्रिया। ये बहुत ही तवील इन्होंने जो है वो जवाब दिया। मैं सबसे पहले जो है वो शुक्रिया भी अदा करता हूँ क्योंकि इन्होंने जो है वो टाइम दिया है। ये गुजरांवाला में रहते हैं और यहाँ पे इस वक्त जो है वो यहाँ पे दादा जान के गांव में मौजूद हैं और यहाँ पे थोड़ा सा मुझे जो है वो 10 मिनट का इन्होंने टाइम दिया, बहुत मैं शुक्रिया भी करना चाहता हूँ। और एक और भी सवाल करना चाहता हूँ क्योंकि मैंने जो है वो यूट्यूब चैनल खोला है, तो मैं पूछना ये चाहता हूँ कि यूट्यूब की चैनल की जो कमाई है वो आपकी नज़र में हलाल है या फिर उसके अंदर जो है वो कुछ शकूक व शुबहात है? कुछ थोड़ा सा बताएँ। ये भी सवाल आपका इसी तरह है कि जो काम आप यूट्यूब से बाहर करते हैं, अगर वो जायज़ है तो वो यूट्यूब पे भी जायज़ है। जो काम आप वैसे अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में करते हैं और उसमें कोई हराम शामिल नहीं है, तो इस तरह का काम यूट्यूब के अंदर भी दुरुस्त है, इजाज़त है। बस ये इंसान को ये जज्बा होना चाहिए कि मेरे ज़रिए से कोई ना कोई खैर की बात लोगों के कान में जाए। आजकल चूँकि यही मौसर ज़राए हैं, इंसान को चाहिए कि वो इन्हीं ज़राए को अहसन तरीके से इस्तेमाल करें और नाजायज़ से बचें, हराम से बचें। हराम गुफ्तगू, हराम चीज़ें, उरियानी, फहाशी, बेहयाई की बातें, गैर शरई बातें, गैर शरई मज़ाह, इस किस्म की चीज़ों से बचकर खैर की नीयत से काम करें। इंशाअल्लाह
اللہ تعالیٰ ضرور اس کے اندر جو ہے وہ برکتیں رکھیں، فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ تو سب سے آخر میں جو ہے وہ میں اپنے چاچا جان سے پوچھنا چاہوں گا اپنے بارے میں کہ جو ہے وہ یہ میرے لیے اور کیا نصیحتیں کرنا چاہتے ہیں میری آگے زندگی کے بارے میں، تو یہاں تھوڑا سا جو ہے وہ پوچھ لیتے ہیں ان سے۔ بس یہ نصیحت تو بڑے لوگوں کا کام ہوتا ہے نصیحت کرنا، تو ہم تو یوں سمجھ لیں کہ اگر نصیحت کا لفظ بولتے ہیں تو وہ میں بجائے آپ کے اپنے آپ کو کر لیتا ہوں، آپ کے لیے بھی ہے اپنے لیے بھی ہے، مشورہ سمجھ لیں اس کو کہ ہمیں چاہیے کہ اہل حق کے ساتھ ہمیشہ جڑے رہیں۔ جو اہل حق جماعت ہے، بالخصوص ہماری جو اکابر کی جماعت ہے سیاسی طور پر جمعیت علماء اسلام، اور دعوت اور تبلیغ کے میدان میں ہماری جماعت ہے تبلیغی جماعت، اور اس طرح مختلف تعلیمی ہمارے مراکز ہیں، مدارس ہیں، تو اہل حق کے ساتھ جو ہے ان حلقوں کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑیں، کیونکہ یہاں قرآن و سنت کا نور بھی ہے اور علم و عمل کا جذبہ بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ تقویٰ اور حلال زندگی گزارنے کی طرف جو ہے نا یہ رغبت دیتے ہیں، حرام سے بچتے ہیں اور لوگوں کو بھی بچانے کی کوشش کرتے ہیں، تو ان لوگوں کے ساتھ جڑے رہیں۔ باقی اگر ہم یہ سوچیں کہ ہمیں کوئی یہاں انسان کامل مل جائے، کیونکہ لوگ کہتے ہیں دیکھو جی فلاں کے اندر بھی تو یہ برائی ہے، فلاں کے اندر بھی یہ برائی ہے، انسان کامل تو کوئی نہیں۔ اب جماعت تبلیغی جو ہے بعض دفعہ لوگ اس میں بھی کوئی نہ کوئی سوال، کوئی کیڑے نکالتے ہیں، لیکن خیر غالب ہے کہ نہیں، لوگوں کو 6 کلمے سکھاتے ہیں، لوگوں کو نماز سکھاتے ہیں، قرآن سکھاتے ہیں، لوگوں کو سچ بولنا سکھاتے ہیں، تو جب تک خیر غالب ہے تو انشاءاللہ چھوٹے موٹے جو شر ہوتے ہیں بیچ میں انسانوں کی کمزوریاں ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ اس کو درگزر فرماتا ہے۔ تو اہل حق سے جڑے رہیں، اہل علم سے جڑے رہیں، اور اسی کو سعادت سمجھیں، ان سے کٹ جانا جو ہے وہ ہماری دنیا اور آخرت کے لیے بہت بڑا نقصان ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ چاچا جان نے ٹائم دیا، بہت شکریہ۔ جی یہاں پہ جو ہے وہ آج دادا جان کے گاؤں میں یہاں پہ مدرسہ ہے اور 108 چک میں، اور یہاں پہ جو ہے وہ دورہ تفسیر جو ہے وہ شروع ہے، اس کے اندر چاچا جان پڑھا بھی رہے ہیں، اس کے بارے میں تھوڑا سا جو ہے وہ بتائیں گے یہاں پہ ہمارے ساتھ۔ جی الحمدللہ، یہ جو گاؤں ہے چک نمبر 108 چاندنی چوک کے قریب ہے، یہ تیل والا بنگلہ منڈی ازمان کا گرد و نواح ہے، ہمارا یہ آبائی گاؤں ہے، اسی مدرسے کے اندر ہم نے الحمدللہ حفظ کیا تھا اور بچپن یہاں گزرا ہے۔ یہ پاکستان قائم ہونے سے پہلے کی یہ دینی درسگاہ ہے۔ آپ حیران ہوں گے کہ ہمارے والد محترم اس وقت ان کی عمر جو ہے وہ 90 سے متجاوز ہے، آپ کے دادا جان انہوں نے بھی اسی مدرسے میں تعلیم حاصل کی، اور پھر اس کے بعد آج ان کو قریباً 60 برس ہو رہے ہیں کہ وہ یہاں اسی مدرسے میں تعلیم و تعلم کا کام بھی، اور گاؤں کی بڑی مسجد میں خطیب امام بھی، اور فتاویٰ کا کام بھی، باقی لوگوں کو جو ہے وہ دم درود کا کام بھی، لوگوں کو فیض پہنچتا ہے، ان کی برکات بہت ہے ماشاءاللہ۔ تو 4 سال پہلے یہاں پر اس مدرسے میں والد صاحب نے دورہ تفسیر، جو یہ شعبان کی چھٹیوں میں اکثر مدارس میں ہوتا ہے، تو اس کا آغاز کر دیا۔ یہ دورہ تفسیر جو ہے سب سے پہلے ہمارے ملک پاکستان میں چند لوگ ہیں جنہوں نے متعارف کروایا، حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ، وہ قرآن پاک کا دورہ تفسیر کرواتے تھے۔ اس کے بعد پھر حضرت مولانا غلام اللہ خان صاحب، انہوں نے بھی کافی پڑھایا الحمدللہ۔ اس کے بعد میں نے 3 اساتذہ سے دورہ تفسیر پڑھا، حافظ القرآن حافظ الحدیث حضرت مولانا عبداللہ قاسمی نور اللہ مرقدہ، ان سے دورہ تفسیر پڑھا، وہ پڑھاتے تھے۔ اور ایک مرتبہ دورہ تفسیر پڑھا ہم نے شیخ الحدیث امام اہل سنت حضرت مولانا محمد سرفراز خان صفدر نور اللہ مرقدہ گوجرانوالہ میں۔ ایک دفعہ میں نے دورہ تفسیر یہاں بہاولپور میں اسلامی مشن جو مدرسہ ہے اس میں ایک دفعہ دورہ تفسیر ہوا تھا، تو استاد محترم تھے مولانا عبد العزیز شجابادی، مفسر قرآن کے نام سے مشہور، ان سے دورہ تفسیر پڑھا۔ تو الحمدللہ ہمارا یہ پرانا ذوق ہے، والد صاحب نے شروع کیا،
اب یہ چوتھا دورہ تفسیر کا آج آغاز ہوا ہے. انشاءاللہ 20-21 دنوں میں مکمل قرآن پاک بعد ترجمہ اور تفسیر طلباء ماشاءاللہ آ چکے ہیں. آج بسم اللہ ہو گئی ہے. اللہ تعالیٰ ہم کمزور لوگ ہیں, ہمیں نہ تو کہ یہ کوئی دعویٰ ہے کہ ہم بہت بڑے عالم ہیں, یا ہمیں بہت دسترس ہے. بس ہم کہتے ہیں کہ بھئی بزرگوں کی ایک سنت ہے, اس طریقے کو جاری رکھیں. انشاءاللہ یہ قرآن پاک کی مکمل ترجمہ تفسیر کا دورہ ہوگا, اور اللہ نے اگر توفیق دی تو یہ انشاءاللہ ہر سال ہوگا. اللہ تعالیٰ کامیاب کرے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.